قاری خلیل اور رحمان صاحب کو آپ دیکھیں گے میچنگ دیکھتے ہیں ان کی چین کے ساتھ بٹن لگے ہوئے حالانکہ اس پر جناب وہ پورا دیکھیں گھڑیاں اور دو انگوٹھیاں اور ایک میں ہیرا ماشاءاللہ آپ دیکھیں اتنا اہتمام تو ان کو دیکھ کے تو کتنے لوگوں کا دل چاہتا ہوگا بتائیں قاری صاحب خدا کی قسم میں تمہارا نہیں ہوں ایک لہر ہوں میں کنارہ نہیں ہوں واہ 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 تم دیکھتے ہو کیوں مسکرا کر مجھے میں شادی شدہ ہوں کمارا نہیں یہ آپ نے کس سے کہا تھا